الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا صدق الله تعالى مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي أمين كريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر ہزار بار بشوئم دہن ز مشک و گلاب ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبی. آج 20 ستمبر سن 2024 15 ربیع الاول 1446 پچھلے جمعۃ المبارک ہم نے گفتگو سنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنا یہ سنت الہی اللہ کا طریقہ ہے کہ اللہ نے حضور سے محبت فرمائی, اور یہ بھی سنا کہ صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت یقیناً دین حق کی شرط اول ہے, اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. لیکن ایک ہر چیز کا طرز سلیقہ ڈھنگ ہوا کرتا ہے, اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا بھی ایک ڈھنگ ہے, ایک سلیقہ ہے کہ کیسے حضور سے محبت کی جائے, کس کے طرز پر, کون ایسا ماڈل ہو, رول ماڈل ہو کہ جس کو دیکھ کر ہم حضور سے محبت کریں. اور علماء نے ہمیں بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ ہی وہ ہستیاں ہیں, وہ شخصیات ہیں کہ جنہوں نے حضور سے ٹوٹ کر محبت کی ہے, اور وہی ہمارے لیے رہنما ہیں. اور صرف علماء نہیں بلکہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے آیہ کریمہ میں ارشاد فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ, کہ اگر وہ حضور کے صحابہ سے یہ خطاب کیا گیا حضور کے ذریعے کہ اے محبوب ان سے ہی کہیے اور ان کافروں کو اپنے صحابہ کے بارے میں بتا دیجئے کہ اگر یہ ویسا ایمان لے آئے نا جیسا آپ کے صحابہ آپ پر لائے ہیں فقد اہتدوا, تو یہ ہدایت پا جائیں گے, دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں گے, آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. تو گویا حضور کو ہمارے لیے جس طرح نمونہ حیات آپ کی زندگی قرار دی گئی, اسی طرح آپ کے صحابہ بھی ہمارے لیے مشعل راہ ہیں کہ ان کے پیچھے ان کے طرز پر چل کر ہم اپنی دنیا و آخرت سنوار سکتے ہیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے صحابی کے بارے میں کہ اصحابی کا نجوم, کہ میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں. فبأيهم اقتديتم اهتديتم, اس میں سے کسی کی بھی تم اقتدا کر جاؤ گے تم اللہ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ تمہیں ہدایت عطا فرما دے گا. تو جو اللہ نے فرمایا وہ رسول اللہ نے فرمایا, اور یہی ہمیں علماء نے بتایا. تو گویا اگر حضور سے محبت کرنی ہے تو وہ بھی صحابہ کے طرز پر کر کے دیکھیے, اور حضور کے صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز پر جس طرح محبت کی, حضور کو چاہا, اور ان کی خاطر جس طرح انہوں نے زندگی گزاری, یہی وہ طرز ہے جو آج کا موضوع ہے, اور یہی وہ محبت رسول کے تقاضے ہیں جو ہمیں اپنانے چاہئیں. ان میں سے پہلا تقاضا اور پہلا طرز بیان کرتے ہوئے علماء لکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایسی محبت کی کہ ان کی تعظیم, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کا, آپ کی ذات کا, آپ کی باتوں کا انتہا درجے کا ادب اور تعظیم کر کے دکھایا. کس طرح شاعر نے یوں کہا, باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے, حضور کا روضہ مبارک باب جبریل کے ساتھ ہی ہے, باب جبریل جہاں سے حضرت جبریل حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا کرتے تھے. آج بھی شاعر کہتا ہے باب جبریل کے پہلو میں ذرا دھیرے سے اپنی پلکوں سے درے یار پہ دستک دینا, فخر کہتے ہوئے جبریل کو یوں پایا گیا, اونچی آواز ہوئی تو ساری عمر کا سرمایہ گیا. حضور کی بارگاہ کا ادب اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, نبی کی آواز پر اپنی آوازوں کو اونچا نہ کرنا, ایسا نہ ہو ان تحبط اعمالکم, تمہارے اعمال برباد ہو جائیں, سارا سرمایہ برباد ہو جائے. وانتم لا تشعرون, اور تمہیں پتہ بھی نہ چلے. حضور کی بارگاہ کا ادب صحابہ نے کیسے کیا, ہمیں حضور کا کس طرح ادب کرنا چاہیے سیکھیے صحابہ سے. حضرت عمر بن عاص جو مصر کے فاتح بھی تھے, حاکم بھی تھے, عرب ان کی عقل و دانائی کی مثالیں بیان کیا کرتے تھے. یہ جب ان کا وصال کا وقت آیا, انہوں نے کہا ما کان احد احب الی من رسول اللہ ولا اجل فی عینی منہ, کوئی حضور سے بڑھ کر نہ میرے نزدیک معزز ہے اور نہ مجھے حضور سے بڑھ کر کسی اور سے محبت ہے جتنی حضور سے مجھے محبت ہوئی. وما كنت اطيق ان املا عيني منه اجلال له, حضور کی ہیبت کی وجہ سے میں کبھی حضور کو آنکھ بھر کر دیکھ نہیں سکا. کہتے ہیں اگر تم مجھ سے پوچھو کہ میں حضور کے اوصاف بیان کروں تو کہتے ہیں میرے میں اتنی طاقت نہیں کہ میں حضور کے اوصاف بیان کر سکوں. کیوں, حضور کو جی بھر کر, آنکھ بھر کر, ٹک ٹکی باندھ کر میں دیکھ ہی نہیں پایا. یہ نہیں کہ حضور کو, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی دیکھ نہ سکا, حضور کا تو چہرہ ہی ایسا تھا جو دیکھتا تھا دیکھتا رہ جاتا تھا, لیکن ادب میں, حضور کے احترام میں, حضور کے چہرے پر نگاہیں جمانا اپنے لیے بے ادبی سمجھتے تھے. ام عطیہ نصیبہ جب بھی کہتی حضور کے لیے قالت بی ابی,
کہتی کہ میرے والد آپ پر قربان. صحابہ کا یہ طریقہ کہ فدا ہو امی و ابی، ہمارے ماں باپ ان پر قربان. کس طرح صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادب بیان کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بارگاہ کا ادب سکھایا، کس طرح سکھایا؟ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ ایسے بیٹھتے تھے کہ جیسے یہ بے جان پتھر پڑے ہوئے ہیں. فرمایا یہاں تک راوی کہتے ہیں کہ اگر ان کے اوپر پرندہ بھی آ کر بیٹھ جاتا تو پرندے کو یہ احساس نہ ہوتا کہ میں کسی انسان پر بیٹھا ہوں یا کسی پتھر پر بیٹھا ہوں. حضور کی بارگاہ میں ایسے ساکت ہو کر، ایسے باادب انداز سے حضور کی بارگاہ میں بیٹھتے تھے. یہ محبت کا انداز تھا. باادب طریقے سے حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ حضور کی بارگاہ کا ادب یہ ہے کہ تم جب بھی درود پڑھو، اذا صلیتم علی رسول اللہ فاحسنوا الصلاۃ علیہ فانکم لا تدرون لعل ذلک یعرض علی. تم اچھے الفاظ سے حضور پر درود پڑھا کرو. پڑھ کر دیکھیں درود ماہی، پڑھ کر دیکھیں درود صلاتن صلات تنجینا، پڑھ کر دیکھیے درود تاج، کیسے اولیاء نے، کیسے علماء نے اچھے انداز سے، اچھے الفاظ سے حضور علیہ السلام پر درود پڑھ کر دکھایا. اس طرح پڑھا کرو. حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں تمہیں کیا پتا کہ تمہارا درود حضور کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، حضور کی بارگاہ میں پیش ہوتا ہے، یہ ادب کے الفاظ استعمال کیا کرو. ایسے ہی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ حاضر ہوتے، فرماتے ہیں کان اصحاب النبی بعدہ، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی، یعنی صرف حضور کی بارگاہ میں ہی نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال ظاہری کرنے کے بعد بھی صحابہ کرام کیسے ہوتے تھے؟ فرماتے ہیں ایسے ہوتے تھے کہ لا یذکرونہ الا خشعوا واقشعرت جلودہم وبکوا. فرماتے جب بھی حضور کا ذکر کرتے تھے تھر تھر کانپتے تھے اور حضور کے ذکر کرتے ہوئے رونا شروع ہو جایا کرتے تھے. ایسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کیا کرتے تھے. ایسے صحابہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب کر کے دکھایا، حضور کی باتوں کا ادب. اس لیے جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کوئی بیان کی جاتی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور کی حدیث پوچھی جاتی تو آپ فرماتے، کہتے کہ اخاف ان ازید حرفنا او انقص، کہ جب بھی حضور کی حدیث بیان کرتے، حالانکہ حضرت عمر فاروق اعظم پختہ حافظے والے، لیکن کہتے میں ڈرتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کوئی حدیث بیان کروں اور مجھ سے اس میں کوئی حرف کم زیادہ نہ ہو جائے. اتنا ڈرتے تھے حضور کی بات کو بیان کرتے ہوئے بھی. حضور کا ادب صحابہ نے کیسے کر کے دکھایا؟ جو جتنا قریب رہتا ہے اس میں بے تکلفی آ جاتی ہے، دوست یار آپس میں زیادہ بیٹھتے ہیں بے تکلف ہو جاتے ہیں، لیکن حضور کے صحابہ جتنا حضور کے قریب ہوتے تھے اتنا بات ہوا کرتے تھے، اتنا حضور کا ادب کیا کرتے تھے. ایک صحابی کیا فرماتے ہیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قباس بن اشیم سے پوچھا کیا کہ انت اکبر، آپ بڑے ہیں عمر میں ام رسول اللہ، یا رسول اللہ بڑے ہیں؟ اب دیکھیے ادب دیکھیے حضور کا، حضور سے محبت کا انداز دیکھیے. کہتے ہیں رسول اللہ اکبر منی، بڑے تو رسول اللہ ہی ہیں، مجھ سے بڑے تو میرے آقا ہی ہیں. اب ہمارے ہاں بڑا کون ہوتا ہے جو عمر میں بڑا ہو، لیکن کیا کہتے ہیں مجھ سے رسول اللہ بڑے ہیں، وانا اقدم منہ فی المیلاد، اگرچہ پہلے پیدا میں ہو گیا. جو پہلے پیدا ہوگا بڑا تو وہ ہوگا، لیکن فرماتے ہیں بڑے رسول اللہ ہی ہیں، اگرچہ میں پیدائش میں بظاہر پیدا ہو گیا، پہلے تو کیا ہوگا، بڑے تو رسول اللہ ہی ہیں. یہی سوال حضور کے چچا سے بھی، حضرت عباس سے بھی جب یہ سوال ہوا تھا تو آپ نے بھی یہ کہا تھا ہوا اکبر منی وانا ولدت قبلہ، وہ مجھ سے بڑے ہیں، بڑے تو آقا ہی ہیں، پہلے میں جو پیدا ہو گیا تو کیا ہوا. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب. الغرض اس پوری گفتگو کا خلاصہ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کا ادب رکھنا، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا تقاضا ہے. اور ہم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کریں. آج تو لوگ اتنے بے ادب ہو جاتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو بھی بسا اوقات سن کر ضعیف کہتے ہوئے نہیں گھبراتے. حدیث کے اصولوں کے مطابق اگر حدیث پاک راویوں کے اعتبار سے یا کسی اور اعتبار سے ضعیف ہے، وہ قابل عمل پھر بھی ہے. ضعیف کس اعتبار سے ہے؟ وہ ضعیف یوں ہوتی ہے کہ بسا اوقات راوی کوئی لفظ بھول رہا ہوتا ہے کہ اس کی جگہ حضور علیہ السلام نے کوئی لفظ اور کہا تھا، لیکن مفہوم وہی ہوتا ہے، اس کو ضعیف کہا جاتا ہے. بعض اوقات اس کے راویوں کی سند متصل نہیں ہوتی، لیکن الفاظ وہ رسول اللہ کے ہی ہوا کرتے ہیں. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق رکھنے والی ہر چیز کا ادب کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کا ادب کرنا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھنے والی اولاد سادات کرام کا ادب کرنا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کا ادب کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا ادب کرنا، یہ ہم سب پر لازم ہے. یہ حضور سے محبت کا بنیادی فطری تقاضا ہے. اس کے بعد دوسرا تقاضا بیان کرتے ہوئے علماء فرماتے ہیں کہ صحابہ کا طرز کیا تھا اور ہمارے لیے کیا طریقہ کار ہونا چاہیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا. تقاضا کہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت بڑھائیں ذکر رسول کر کے، کثرت سے حضور کا ذکر کریں، تذکرہ کریں، حضور کو یاد کریں. صحابہ کرام علیہم رضوان کا یہ انداز تھا کہ وہ کثرت سے حضور کو یاد کیا کرتے تھے. کس طرح؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی دیہاتی نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ دیکھا ہوتا تو فرماتے ہیں آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے. بہانے تلاش کیا کرتے تھے حضور کے ذکر کا. کیسے؟ فرمایا کہتے ہیں کانا شسن القدمینی
حبیب العینین ابیض الکشحین یقبل معن ویدبر معن. فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نرم نرم قدم تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوبصورت گہری آنکھیں تھیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفید رنگت والے چہرے والے تھے. فرمایا میرے آقا علیہ السلام اتنے پیارے تھے، دور سے دکھتے تھے تو بھی حسین دکھتے تھے، قریب آتے تھے اور زیادہ حسین دکھا کرتے تھے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان ہے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دور سے اچھے دکھتے ہیں، قریب آتے ہیں تو بسا اوقات ان کی وہ خوبصورتی باقی نہیں رہتی. فرماتے ہیں حضور علیہ السلام تو دور سے بھی خوبصورت دکھتے تھے، لیکن جب حضور کے پاس جایا کرتے تھے اور حسین نظر آیا کرتے تھے. پھر کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں فدن لہو ابی و امی ما رأیت مثلہ احدا قبلہ ولا بعدہ. میرے ماں باپ حضور پر قربان ہو جائیں، میں نے حضور جیسا نہ پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھا، جس کو دیکھا بس حضور سے کم ہی پایا، حضور کو ہی سب سے حسین پایا. تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امین، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، تیرے خالق حسن و ادا کی قسم. تو ہی سرور ہر دو سراہ شاہ، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، کوئی آپ جیسا نہیں ہو سکتا. ابو طفیل عامر بن واصلہ یہ آخری صحابی ہیں جن کا سب سے آخر میں وصال ہوا. یہ قرآن طواف سعید بن ایاس جریری کو بتاتے ہیں کہ میں آخری صحابی ہوں جس نے رسول اللہ کو دیکھا ہے. تو جریری جوش میں آ جاتے ہیں، طواف ہو رہا ہے، اللہ کے گھر کے طواف کے دوران ذکر مصطفیٰ ہو رہا ہے. دیکھیے حضور کے صحابہ کا طرز، حضور سے محبت کہ طواف کے دوران بھی ذکر رسول ہو رہا ہے. کہتے ہیں کہ میں آخری صحابی ہوں. جب جریری نے یہ سنا تو کہنے لگے ذرا بتاؤ نا کیسے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے بھی بتاؤ کہ میرے آقا کا حلیہ کیا تھا تم نے جو دیکھا ہے. تو کہتے ہیں کانا ابیض ملیحا مقصدا. فرمایا اتنے پیارے تھے، ملیح حسن والے تھے، کوئی دیکھتا تھا تو حضور پر قربان ہونے کو جی چاہتا تھا. ایسے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام، جس سے تاریک دل جگمگانے لگے اس چمک والی رنگت پہ لاکھوں سلام. صحابہ کرام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا تصور ذہن میں رکھتے تھے. ہم بھی اپنے اوپر غور کریں کہ ہم آج کس کو یاد کرتے ہیں، ہمارے ذہنوں میں کیا چل رہا ہوتا ہے. اور صحابہ دیکھیے حضور علیہ السلام کو یاد کرتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے وصال کے بعد فرماتی ہیں حج کے موسم میں مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مانگ کھول کھول کر اس میں خوشبو لگایا کرتی تھی تو وہ خوشبو اس میں چمکا کرتی تھی، اور جب تیل لگاتی تھی تو مانگ کھول کر تیل ڈالتی تھی تو فرماتی ہیں وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک مانگیں جب کھولتی تھی تو اس میں ایسا لگتا تھا جیسے نور کی کرنیں پھوٹ رہی ہوں. فرماتی ہیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ انی انظر الی وبی ستی فی مفرق النبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو محرم. فرماتی ہیں مجھے یاد آ رہا ہے حضور کا وہ حالت احرام کا وقت کہ جب میں حضور کی مانگ کھول کھول کر خوشبو لگا رہی تھی اور اس خوشبو کے بھبکے اٹھ رہے تھے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مانگ میں سے روشنی نکلتی نظر آ رہی تھی. سبحان اللہ، لیلۃ القدر میں مطلع الفجر حق، مانگ کی استقامت پہ لاکھوں سلام. حضور علیہ السلام کا کیسا مبارک منظر. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انی انظر الی بیاضہ فی یدہ. فرماتے ہیں میں حضور علیہ السلام کو دیکھتا تھا تو حضور علیہ السلام کے ہاتھ میں انگوٹھی ہوتی تھی، کبھی ایسا لگتا تھا کہ حضور کے ہاتھ کی وجہ سے انگوٹھی چمک رہی ہے، اور کبھی ہاتھ پر نظر جاتی تھی تو پتہ چلتا تھا انگوٹھی چاندی سے زیادہ حضور کا یہ ہاتھ مبارک زیادہ روشن نظر آیا کرتا تھا. کیسا حضور کا لباس. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انی انظر الیہ الان یقطر رأسہ. فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بار دیکھا کہ آپ کو عشاء کی نماز میں آنے میں کچھ دیر ہوئی، وضو کرتے ہوئے آئے. جب وضو کرتے ہوئے آئے تو آپ کے ہاتھوں سے وضو کے قطرے ٹپک رہے تھے. تو فرماتے ہیں جب میں دیکھ رہا تھا حضور کو کہ آپ کے جسم سے وضو کے قطرے ٹپک رہے ہیں، فرماتے ہیں وہ قطرے نہیں ٹپک رہے تھے، ایسا لگ رہا تھا جیسے نور کے موتی بن کر گر رہے ہو، ایسا نظر آتا تھا. حضرت ابو جحیفہ فرماتے ہیں کہ انی انظر الی وبی ساقیہ. فرمایا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پنڈلیاں کبھی کھل جاتی تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے کوئی نور کا بھپکا ایک دم سے روشن ہو گیا، اتنا چہرہ اتنا روشن آپ کی پنڈلیاں. فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب کبھی ہاتھ اٹھاتے تھے، چادروں کا لباس ہوا کرتا تھا، بغل ظاہر ہو جایا کرتی تھی، دعا یوں کرتے کبھی چہرے کے سامنے، کبھی یوں بلند اٹھاتے تھے کہ بغل دکھتی. آج ہم دیکھیں اپنی بغل اور رسول اللہ کی بغل کا حال سنیے. آپ فرماتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایسے ہاتھ اٹھاتے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے زیادہ آپ کی بغلیں روشن دکھائی دیا کرتی تھیں. سبحان اللہ، کیا حضور کا حلیہ تھا. صحابہ حضور کو دیکھتے تھے. شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب، تجھی کو دیکھنا تیری ہی سننا تجھ میں گم رہنا، حقیقت معرفت اہل طریقت اس کو کہتے ہیں، ریاضت نام ہے تیری گلی میں آنے جانے کا، تصور میں تیرے رہنا عبادت اس کو کہتے ہیں. صحابہ کرام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یوں دیکھتے تھے. تذکرہ حسن مصطفیٰ یہ صحابہ کا وتیرہ تھا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن کا تذکرہ یہ حضور سے محبت کی نشانی ہے. ہمارا طرز اور حضور کی محبت کا تقاضا ہم سے اسی طرح ظاہر ہونا چاہیے. کس طرح؟ تذکرہ حسن مصطفیٰ دیکھیے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہا کے پہلے شوہر حضرت ابو حالہ نباش، جن کے بیٹے تھے ہند اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھتے تھے ہند بن حالہ سے، جو حالہ کے بیٹے ہیں ہند، حضور علیہ السلام کے گویا ستیلے بیٹے، حضرت خدیجہ کے بیٹے،
کہتے ہیں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب یہ حضرت خدیجہ کے نواسے ہیں، تو اس طور پر یہ حضرت ہند ان کے ماموں ہوئے، کہتے ہیں سألت خالی، میں نے اپنے ماموں سے پوچھا، ہند ابن حالقہ التمیمیہ، وکانا وصافاً عن حلیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرماتے ہیں اگرچہ خود حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے مشابہ تھے، جی ہاں حضور کے مشابہ ہونے کے باوجود یہ بھی چاہتے تھے کہ حضور کا ذکر ہو، اور پوچھتے تھے ذرا حالہ تم نے حضور کو دیکھا ہے، مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے کا، حضور علیہ السلام کے حلیے کا تو بیان کرو، کیونکہ سب سے زیادہ حلیہ جو بیان کیا ہے وہ حضرت حالہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، حضرت ہند نے بیان فرمایا ہے۔ امام حسن یہ کس کی اولاد؟ امام حضرت فاطمہ کی، کتابوں میں لکھا ہے کہ سر سے لے کر پاؤں تک حضرت فاطمہ الزہرا یہ تصویر مصطفیٰ تھی، جو حضرت فاطمہ کو دیکھ لیتا گویا اس نے حضور کو دیکھ لیا، ایسی مشابہ، اور ان کے ذریعے پھر یہ حسن مصطفیٰ بیٹی کے ذریعے بیٹوں میں آیا، جس کے بارے میں شاعر نے خوب لکھا، کیا لکھتے ہیں، ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک، حضرت امام حسن سر سے لے کر سینے تک حضور کے مشابہ تھے، اور پھر سینے سے لے کر پاؤں تک حضرت امام حسین حضور کے مشابہ تھے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک، حسن سبتین ان کے جاموں میں ہے نیما نور کا، صاف شکل پاک ہے دونوں کے ملنے سے آیاں۔ کتنی خوبصورت بات، سبحان اللہ، فرماتے ہیں جس طرح کوئی خط ہوتا ہے اور خط کو جب اس پر مختلف تحریریں لکھی جائیں اور اس کو بیچ میں سے پھاڑ دیا جائے تو جب تک وہ دونوں ملیں گے نہیں خط کا مضمون سمجھ میں نہیں آئے گا، تو فرماتے ہیں ایسے ہی حسن مصطفیٰ ان دونوں میں بٹ گیا تھا، جو ان دونوں کو ساتھ دیکھ لیتا تھا اسے حضور کا دیدار ہوا کرتا تھا۔ سبحان اللہ، شاعر کہتے ہیں صاف شکل پاک ملنے سے، صاف شکل پاک ہے دونوں کے ملنے سے آیاں، خط تو میں ہے لکھا دو یہ ورقہ نور کا۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کس طرح بیان کرتے ہیں، کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنڈلی آپ کی، آپ کا قدم اور آپ کی ایڑی حضور جیسی تھی۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں معدوم نہ تھا سایہ شاہ ثقلین، اس نور کی جلوہ گاہ تھی ذات حسنین، تمثیل نے اس سائے کے دو حصے کیا، آدھے سے بنے حسن ہیں اور آدھے سے حسین۔ فرماتے ہیں ذات حسن حسین ہے، عین شبیہ مصطفیٰ، ذات ہے ایک نبی کی، ذات ہیں یہ اسی کے نام دو۔ کس طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تصور صحابہ ہر موقع پر کیا کرتے تھے اور سکھاتے تھے کہ آقا کے رخ، آقا کے زلفار، آقا کے رخسار اور زلفوں کا کثرت سے تذکرہ کیا کرو، کہتے ہیں اس لیے تذکرہ کیا کرو، نہ تنہا عشق از دید خیزد، بسائی دولت از گفتار خیزد۔ فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی دیکھنے سے محبت نصیب نہیں ہوتی، کبھی کبھی اپنے پیارے کے باتوں سے دولت محبت نصیب ہو جاتی ہے، اس لیے تم حضور علیہ السلام کی باتیں کیا کرو، حضور کا تذکرہ کیا کرو، جب بھی حضور کو یاد کرو گے تمہیں حضور کی محبت نصیب ہوگی، حضور کی محبت تمہارے دل میں بڑھے گی۔ یہی گفتگو آج کی تمام، کہ ہم آج اپنے شب و روز، اپنے صبح و شام کا جائزہ لیں کہ ہم کن چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھتے ہیں، ہم کس کو یاد کرتے ہیں، ہم کس کے طریقے پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ ہمارا طرز یہ ہونا چاہیے حضور سے محبت کا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا تقاضا یہ ہونا چاہیے کہ ہم حضور کی باتوں کو یاد کریں، آپ کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں، اور یہ ماہ ربیع الاول ہمیں اسی طرح حضور کی یاد دلاتا رہے کہ ہم حضور علیہ السلام کا کثرت سے تذکرہ کریں، زیادہ سے زیادہ تذکرہ کریں اور حضور کی محبت کو بڑھائیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نہیں کرتے یادے مصطفیٰ سے دل کو بہلایا، نہیں کرتے